حضرت امام حسین علیہ السلام شیر شیر کی حفاظت کرتا ہے, ہرن ہرن کی مدد کرتا ہے. تو اگر تو نے کسی پیاسے کو پانی پلایا, یہ کمال انسانی نہیں ہے, کمال حیوانی ہے. تبھی میرے مولا فرماتے ہیں حسین کا مقابلہ انسانوں کے ساتھ نہیں تھا, انسان وہاں حیوانوں کے ساتھ. کہ جب ننے سے یسر کو لے کر گئے مولا حسین, تو امام نے فرمایا یہ بتا کیا حسین نے حلال کو حرام کیا, حرام کو حلال کیا؟ کہ نہیں. کہ دشمنی حسین سے ہے؟ کہاں. کہ میرے 6 مہینے کے بچے نے کیا بگاڑا ہے؟ اور کچھ نہیں, ہم نوع سمجھ کر انسان سمجھ کے سے پانی پلا دے. کہ مولا فرماتے ہیں انہوں نے پانی نہیں پلایا, پانی نہ پلا کر بتایا کہ ہم حیوان سے بھی گئے گزرے ہیں.